बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 19 दिसंबर 2025 जुमे का दिन। पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश ये एक दूसरे के आमने सामने आकर खड़े हो चुके हैं। बांग्लादेशी बॉर्डर्स पर इस वक्त सिचुएशन इंतहाई टेंस है और भारत किसी भी वक्त बांग्लादेश में एक बहुत बड़ा हमला कर सकता है, जिसके लिए हाई अलर्ट जारी हो चुका है। और आप जानते हैं कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के माबैन एक मुआहिदा, यानी कि एक मुल्क जो है वो दूसरे मुल्क के मिलिट्री रिसोर्सेज को इस्तेमाल कर सकता है। हमारे पाकिस्तान आर्मी के हाई ऑफिशियल्स, आईएसआई के, नेवी के, एयरफोर्स के, वो बांग्लादेश का दौरा कर चुके हैं और बांग्लादेश की आर्मी के ऑफिशियल्स भी पाकिस्तान आ चुके हैं। तो आज की जो सबसे बड़ी और ताज़ा तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये है कि भारतीय फौज जो है वो मोदी के जंगी हुक्म पर पागल हो गई है। मसाजिद, स्कूल्स और हॉस्पिटल्स पर इस वक्त खौफनाक तरीन हमलों की इतलात आ रही हैं। और ये जो भारतीय फौज की जानिब से हमला किया गया, ये कोई बांग्लादेश के ऊपर नहीं बल्कि पाकिस्तान के ऊपर जो हाई अलर्ट हुआ है। ये तमाम तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है कि बांग्लादेश का बॉर्डर भी हाई अलर्ट है और पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर भी भारतीय फौज के हमले को पाकिस्तान की फौज की जानिब से आज नाकाम बनाया गया है। क्या तफसीलात वहां पर आ रही हैं, बॉर्डर पर हालात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं, ये तमाम तफसीलात बमा हकाइक और बमा सबूत आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आपने नहीं भूलना है। जनाब, पिछले व्लॉग में भी आपको मैंने एक खबर दी कि बांग्लादेश की आवाम इस सड़कों पर निकल आई है। द हार्ट ऑफ ढाका जिसको कहा जाता है, वहां पर लाखों करोड़ों का समंदर जो है वो आज अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कर रहा है। एक मैसिव प्रोटेस्ट है। और अब से कुछ देर पहले की जो विजुअल इस वक्त सामने आए हैं, उसने भारतीय जो रॉ है उसके परखच्चे उड़ा दिए, मोदी सरकार के परखच्चे उड़ा दिए। और हसीना वाजिद जिनकी हुकूमत लाने के लिए भारतीय फौज इस मुकम्मल तौर पर कोशिशें कर रही है, इनकी डीप स्टेट कोशिशें कर रही है। तो आज भारतीय अवाम ने कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया है कि पहले रॉ की जानिब से बांग्लादेश के जो इंकलाबी लीडर हैं उस्मान हादी, उनको निशाना बनाया जाता है। फिर बांग्लादेश की अवाम ने जो अवामी मुस्लिम लीग के दफातर शेख मुजीब का घर, उसके अलावा दीगर जो तंसीबात हैं उनको जलाया। और हाई कमिश्नर भारतीय वहां पर जो है वो हाई अलर्ट जारी हुआ, फौज ने कंट्रोल संभाला। सूरत-ए-हाल बड़ी इंपॉर्टेंट थी कि अब बांग्लादेश की अवाम करोड़ों की तादाद में सड़कों पर निकल आई है, जिसके बाद सूरत-ए-हाल इंतहाई खराब हो चुकी है भारत के लिए। अब भारत की जो फौजें हैं वो बांग्लादेश के बॉर्डर पर हाई अलर्ट है। रिपोर्ट्स आ रही हैं कि किसी भी वक्त भारत की फौज की तरफ से बांग्लादेश में इन्वेड किया जा सकता है, तो उसकी कोशिशें भी तेज हो रही हैं। अब एक तरफ तो जनाब की सूरत हाल है, अब भारतीय फौज जो है वो मोदी के जंगी हुक्म पर किस तरह से पागल हो गई है। पाकिस्तान पर मसाजिद, स्कूल और हॉस्पिटल, इनको निशाना बनाए जाने की खबरें आ रही हैं। और पाकिस्तान की फौज ने भारतीय हमला कैसे नाकाम कर डाला है, ये क्या इतलाआत हैं। सबसे पहले जनाब लकी मरवत से खबर आती है कि 2 मिलिटेंट्स फाउंड डेड इन लकी मरवत, लोकल सस्पेक्टेड बिहाइंड टारगेटेड किलिंग। यानी कि 2 दहशतगर्द जो हैं वो लकी मरवत में वो मारे गए हैं। और बताया जा रहा है कि उनकी लोकल्स जो हैं लकी मरवत के रहने वाले, उनकी जानिब से इनको टारगेट किया गया है। क्यों ये 2 जो दहशतगर्द मारे गए हैं, सोर्सेज की जानिब से बताया जा रहा है कि एक जो भाई है वो कमांडर फरमान ऑफ ततर खैल, उनका भाई है, ये टीटीपी खारजी दहशतगर्द है, उसको जनाब निशाना बनाया गया है। और एक जो मिलिटेंट है वो एक फैसिलिटेटर था, उसको भी वहां पर निशाना बनाया गया। अनआइडेंटिफाइड लोकल्स हैं जिन्होंने ये रिवेंज लिया है, बदला लिया है। और उसके जो भाई हैं कमांडर फरमान के, उसको वासले जहन्नुम किया गया है। और ये जो दहशतगर्द है ये सिक्योरिटी पर्सनल के ऊपर, फौज के ऊपर, एफसी एहलकारों के ऊपर हमला करने में मुलविस था और इसने सिविलियंस को भी निशाना बनाया था। अब आज कमांडर फरमान जो है वो एक टीटीपी लकी मरवत ग्रुप का एक उसको कमांड दी गई है, दहशतगर्द है, टीटीपी का कंट्रोल देखता है। आज उसने पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर ये ओपन थ्रेट जारी कर दिया है, क्योंकि कमांडर फरमान का भाई मारा गया। अब उसने एक ओपन थ्रेट जो है वो जारी किया है पाकिस्तान में, लकी मरवत में, कि वो मसाजिद को, स्कूल्स को और हॉस्पिटल्स को अब निशाना बनाने जा रहे हैं। और अब वो कह रहे हैं कि हम आपको धमकी दे रहे हैं, हम आपको वार्निंग दे रहे हैं कि आप तमाम तरह की फैसिलिटीज जो है मुकम्मल तौर पर बंद कर दें, फौरी तौर पर बंद करें, वगरना सुसाइड बॉम्बर्स इसको निशाना बनाएंगे। हॉस्पिटल्स को यानी कि सिविलियन आबादियों को, स्कूल्स को और मॉस्क्स को। अंदाजा करें कि एक जानिब तो तालिबान कहते हैं कि हम जिहाद लड़ रहे हैं,
یہ آپ اندازہ کریں کہ اسلام کے نام پر یہ لوگ دہشت گردی پھیلا رہے ہیں، اور حالانکہ ہمارا اسلام جو ہے وہ امن کا درس دیتا ہے، پاکستان بھی اس وقت امن کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، لیکن یہ جو دہشت گرد ہیں اسلام کا لبادہ اوڑھ کر اس قسم کی خوفناک قسم کے پلانس کر رہے ہیں کہ یہ ماسک یعنی کہ مساجدوں کو حملہ کرنے میں ملوث، سویلینز کو وادی نشانہ بنا رہے ہیں، اور پھر انہوں نے اپنی سٹیٹمنٹ میں کہا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے ہم یہ جہاد سمجھ لیں، آپ اس کو فساد سمجھ لیں، آپ کوئی بھی سمجھیں، آپ ہمارے پر الزامات لگائیں، ہم یہ سارا کام کریں گے۔ یہ نور ولی اور گل بہادر گروپ ہے، وہ اس نے پاکستان کے خلاف کھلی جنگ کا اعلان کر دیا ہے، اور یہ پراکسی کس کی ہیں؟ یہ بھارت کی پراکسی ہیں، اور ان کو فیسیلیٹیٹ کون کر رہے ہیں؟ طالبان کر رہے ہیں، یعنی کہ بھارت اور جو طالبان ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا کامن دشمن ایک ہے، وہ ہے پاکستان۔ اب ٹی ٹی پی کہاں سے فیسیلیٹیٹ ہو رہی ہے؟ وہ افغانستان کے راستے پاکستان کے اندر گھستے ہیں، اب ان کو لوجسٹکلی سپورٹ کون کرتا ہے؟ بھارت کرتا ہے۔ اب یہاں سے آپ اندازہ کریں کہ کس قدر یہ خوفناک قسم کی جنگ، اور آپ ان کے ڈاٹ سے ڈاٹس کنیکٹ کریں کہ بھارت جو ہے کس طرح سے ایک افغانستان کے راستے پاکستان میں دہشت گردی پھیلا رہا ہے۔ اب انہوں نے جناب بتا دیا کہ فوری طور پر لکی مرمت کے ڈسٹرکٹ کو خالی کر دیا جائے، وگرنہ ہم یہاں پر سیریس جنگ جو ہے وہ چھیڑ دیں گے۔ تو یہ ایک بڑی جو ہے وہ وائلنس کریٹ کر دیا گیا ہے، وہاں پر لوگوں کی جانوں کو خطرہ پیدا ہو گیا ہے، اور ماسک، اسکولز اور ہاسپٹل جو ہیں وہاں پر ان کے ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ ہماری فوجیں جو ہیں وہاں پر مکمل طور پر ریڈ الرٹ پر کھڑی ہو گئی ہیں۔ اب ایک طرف تو جناب یہ سچویشن ہے، لیکن پاک فوج نے بھارتی حملہ کس طرح سے جناب ناکام کیا ہے۔ بھارت ایک طرف تو ہائبرڈ وارفیئر جو ہے اس کو پروموٹ کر رہا ہے، اب دوسری جانب بھارت کی جانب سے آبی جارحیت بھی جاری ہے، کبھی یہ پانی چھوڑ دیتا ہے دریاؤں میں، کبھی یہ پانی کو روک لیتا ہے۔ اب خبر آ رہی ہے کہ درائے چناب میں پہلے بھارت نے آبی جارحیت کی، وہاں پر پانی کو روکا، اب درائے چناب کے بعد درائے جیلم اور درائے نیلم کا پانی بھی بھارت کی جانب سے روک لیا گیا ہے۔ درائے جیلم اور نیلم میں پانی کی آمد کم ہو کر صرف 3000 کیوسک رہ گئی ہے، اور چناب میں ہیڈ نالا کے مقام پر پانی کا اخراج صفر رہ گیا ہے۔ پنجاب کی لاکھوں ایکڑ زمین بنجر ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ تو آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ کبھی پانی روکا جا رہا ہے، کبھی پانی بند کیا جا رہا ہے۔ سندھ طاس معاہدے کے خلاف اوپنلی بھارت جو ہے وہ کھلم کھلا ورزی کر رہا ہے، لیکن عالمی حقوقی تنظیمیں جو ہیں وہ یہاں پر خاموش ہیں، اور بھارت جو عالمی حقوق کا چیمپئن بنا پھرتا تھا، جمہوریت کا چیمپئن بنا پھرتا تھا، آج دنیا کے سامنے اس کا یہ مکروہ ترین چہرہ بے نقاب ہو گیا۔ آسٹریلین حملے کے بعد بھی بے نقاب ہوئے، بنگلہ دیش کے خلاف بھی یہ کھل کر سامنے، یعنی کہ انہوں نے اس پورے خطے کے اندر جنگ کو چھیڑ دیا ہے، اس پورے خطے کو ڈی اسٹیبلائز کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک گریٹر گیم کا حصہ ہے، اس میں صرف اکیلا بھارت شامل نہیں ہے، بڑے بڑے طاقتور ملک جو ہیں وہ اس گیم کا حصہ بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ آج اقوام متحدہ کی جانب سے جناب ایک بڑی اہم ترین رپورٹ بھی سامنے آئی ہے کہ پہلگام حملے کا بھارت پاکستان کو مورد الزام ٹھہرا رہا تھا کہ پہلگام حملہ پاکستان نے کیا، اور اس وجہ سے ہم نے آپریشن سندور لانچ کیا اور پاکستان کی ٹیرر گروپس کو نشانہ بنایا۔ بھارت نے ہی جو ہے وہ ایک جو ہے وہ سٹانس لیا تھا۔ آج اقوام متحدہ کی رپورٹ سامنے آئی ہے کہ پاکستان پہلگام میں ملوث نہیں تھا، یونائٹڈ نیشنز کی بات کر رہا ہے کہ ہم ملوث نہیں تھے۔ بھارت کا آپریشن سندور عالمی قوانین کے خلاف ورزی ہے، بھارت نیک نیتی کے ساتھ سنتاس معاہدے پر عمل کرے۔ 7 مئی 2025 کو بھارت نے آپریشن سندور کے تحت پاکستان کی حدود میں طاقت کا استعمال کیا، یہ طرز عمل اقوام متحدہ چارٹر کے عین خلاف ورزی ہے۔ یہ خصوصی رپورٹ سامنے آئی ہے، تو یہ بھی بھارت کے منہ پر ایک بہت بڑا چماٹا ہے، اور پھر بھارت اب دوبارہ سے پہلگام حملے کی طرز پر ایک نیا فیک انکاؤنٹر اس نے اودھم پور کے علاقے میں شروع کیا ہے، مقبوضہ آبادی میں شروع کیا ہے، اور اس کا الزام بھی یہ پاکستان پر لگا رہے ہیں۔ لائن آف کنٹرول پر یہ اپنے لوگوں کو گرفتار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستانی گرفتار کر لیا ہے، تو ایک اور پہلگام یہ کرنے جا رہے ہیں۔ تو اس سے پہلے یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ یہ بتا رہی ہے کہ دیر از سم تھنگ رانگ، بھارت کچھ بڑا کرنا چاہتا ہے۔ اب یہ ساری سچویشن ہے کہ پاک فوج نے کس طرح سے بھارتی حملے ناکام کیے ہیں، بارڈرز پر حالات جو ہیں وہ سینسٹیو ہیں، کوئی اتنے جو ہے وہ آپ یہ کہیں کہ بڑے سازگار ہیں تو کہنا یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ بہت حالات سازگار ہیں، یہ جنگی ماحول نہیں ہے۔ اس وقت بنگلہ دیش کے بارڈر پر بھی سچویشن بڑی امپورٹنٹ ہوتی چلی جا رہی ہے کہ اگر بھارت بنگلہ دیش کے بارڈر پر اٹیک کرتے ہیں تو پاکستان کا سٹانس کیا ہوگا، کیونکہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان اس وقت ڈیفنس کوآپریشن ہے اور ہماری فوجیں ایک دوسرے کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہیں، اور پھر اگر انڈیا وہاں پر اٹیک کرے گا تو پاکستان کی فوج وہاں پر کیا ریٹیلیٹ کرے گی، یہ سوال بھی اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس میں آپ لازمی حل کریں۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔